1160 साल قبل مسیح فدان بابل کے جنوب میں واقع ایک پرامن شہر۔ دیکھو تمام کائنات انسان کی تابع ہے، پھر بھی تم ان بے جان پتھروں اور بتوں کے سامنے سر جھکاتے ہو۔ یہ کتاب وہ آسمانی صحیفہ ہے جو میرے جد حضرت ابراہیم علیہ السلام پر نازل ہوا۔ وہ حکیم و دانا جس نے تمہاری آہزاری سنی، اسی نے تمہارے بچے کو شفا بخشی، تاکہ ایشتار نے۔ بھلا ہمارے خداؤں سے ہمیں کیا مل گیا جو تمہارا خدا دے گا؟ میں تم لوگوں کو خدا یکتا کی پرستش کی دعوت دے رہا ہوں۔ جاؤ یہاں سے، اور مسیح یعقوب کی کفر آمیز باتوں پر کان مت دھرو۔ کیا دکھائی نہیں دے رہا کہ یعقوب کی کفر آمیز باتوں کی وجہ سے فدان کو قحط کا سامنا ہے؟